وزیر اعظم کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سیاسی اختلافات کے باوجود نواز شریف کی صحت کے لیے دعا گو ہوں۔ متعلقہ حکام سے کہا ہے کہ نواز شریف کو مکمل سہولیات دی جائیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے جو کہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ سیاسی اختلافات کے باوجود نواز شریف کی صحت کے لیے دعا گو ہوں۔ متعلقہ حکام سے کہا ہے کہ نواز شریف کو مکمل سہولتیں دی جائیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ٹویٹر پر یہ پیغام جاری کیا گیا ہے جس میں وہ لکھتے ہیں کہ سیاسی اختلافات کے باوجود نواز شریف کی صحت کے لیے دعا گو ہوں، اور متعلقہ حکام سے کہا ہے کہ نواز شریف کو مکمل سہولتیں دی جائیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ٹویٹر پر ان خیالات کا اظہار کیا گیا۔ انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے جو کہ اس وقت آپ سکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم لکھتے ہیں کہ سیاسی اختلافات اپنی جگہ، لیکن نواز شریف کی صحت کے لیے دعا گو ہوں۔